जेल में जो इंसान होता है तो उसकी इस्लाह के लिए बड़ी ज़बरदस्त जगह है जेल। मैं बताना चाहता हूँ, मैं बचपन से जब से मैं नमाज शुरू की तो मैं जो आपकी दुआएं चेंज होती रहती हैं जब आप दुआ करते हैं। वक्त के साथ साथ हमने स्पोर्ट्स भी खेली, इंटरनेशनल लेवल पे नेशनल लेवल पे खेली, तो जब आप टूर्नामेंट खेल रहे हो तो आप कहते हैं अल्लाह मुझे जितवा दे, मैं जितवा दे। ये एक्स्ट्रा आपकी टेम्पररी दुआएं होती है जो ऐड होती रहती हैं आपके हालात के मुताबिक, कुछ परमानेंट होती हैं आपकी। तो मेरी जो परमानेंट दुआ में एक दुआ थी वो ये थी कि या अल्लाह मुझे तौफीक अता फरमा। हमेशा से मैं दुआ करता था कि मैं नमाज पढ़ा करूं। तो इंसान जो है वो चूंकि इंसान खता का पुतला है, तो मैं नमाज में इतना ज्यादा पर्टिकुलर नहीं था, पाबंद नहीं था। जेल जाने के बाद माशाल्लाह मुझे एक जो सबसे बड़ा फायदा हुआ ये हुआ कि मैंने नमाज फुल शुरू कर दी पाबंदी के साथ, और वो आदत इंशाल्लाह मेरी बरकरार है अभी तक। तो अगर मैंने जब मैं खान साहब को मिला और बातें हुई तो मैंने कहा खान साहब वो छोड़े, मेरे साथ क्या हुआ क्या नहीं, वो गुजर गया है। मैं एक बार बता रहा हूं कि शायद मेरी ये दुआ जो है वो जेल में कबूल होनी थी, तो इसलिए मुझे जेल जाना पड़ा और वो मेरी दुआ कबूल हो गई है माशाल्लाह। किसी भी वजह से जरूरी नहीं कि हर कैदी जो है वो कोई जुर्म करके आया हो, कोई जाती मामलात में भी आ जाता है, कोई जायदाद के मामलात में भी आ जाता है। विक्टिमाइजेशन तो एक और बहुत बड़ा एक मसला है हमारे मुल्क के अंदर। और साथ साथ किसी वजह से भी अगर वो आता है तो मकसद जो है वो सजा नहीं है, मकसद इस्लाह है। हमने इस्लाह करनी है। सजा इसलिए दी जाती है कि अगले की इस्लाह हो उससे, इसलिए हर कैदी को सजाए मौत नहीं होती। हमारे कानून में हर जुर्म की सजा सजाए मौत नहीं है। उसकी वजह यह है कि इस्लाह होनी चाहिए, सजा इस्लाह के लिए है। तो अच्छा माहौल देंगे, बेहतर माहौल देंगे तो जाहिर बात है इस्लाह जल्दी भी होगी और बेहतर भी होगी, क्योंकि फिर उन्हीं लोगों ने दोबारा जाके किसी माशरे में जाके रहना होता है और माशरे का हिस्सा बनना होता है। तो ये जो हमारे मसाइल हैं कि बाद औक़ात गवर्नमेंट के वसाइल की वजह से या किसी और मसाइल की वजह से हमारे जो लोगों की पेशियां होती हैं वो कैदी अपनी पेशी में पेश नहीं होते, उनका केस लंबा होता है, बगैर वजह के डिले होता है उसके अंदर। तो उसके लिए जो अब यहीं से बैठ कर ऑनलाइन जो है वो अपनी पेशी में हाजिरी कर सकते हैं, तो इससे ये जो एक डिले का जो एक प्रोसेस था ये खत्म इससे हो रहा है, बल्कि हो चुका है। इस तरह मुलाकात के लिए भी आप देखें कि जाहिर बात है जेल में जो लोग होते हैं अपने घर के लिए कोई वो वसीला रोजगार होते होंगे, जब वो घर में नहीं होते तो जाहिर बात है घर वालों में पैसे ही माली परेशानी होती है। और साथ साथ फिर उनको मिलने के लिए आने के लिए कोई कहां से जब आता है तो जाहिर बात है पैसे लगते हैं। तो इसी तरह घर से बैठ के अगर वो उनकी मुलाकात कर लेंगे, उसका हाल हवाल देख के और भाई वीडियो देख कर तसल्ली हो जाती है कि वो ठीक ठाक है और आपस की बातचीत भी हो जाती है। तो इसके दो फायदे हैं कि ज्यादा मुलाकात भी हो सकती है और उनके ऊपर अखराजात भी ना है उनके ऊपर। इसके अलावा जो है इंडस्ट्री के बारे में बड़ा फोकस किया हुआ है और इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हमारी तमाम जेलें जो हैं उनके अंदर प्रॉपर, इस तरह पिशावर में कुछ जेलों में बड़ा अच्छा भी हमने एस्टेब्लिश कर लिया है, जिससे काफी ज्यादा जो है रेवेन्यू आ रहा है। और रेवेन्यू हमें नहीं आ रहा, वो उसी कैदी को जो मैन्युफैक्चरिंग करता है उसके घर वालों को मिलता है। तो मुझे बड़ी खुशी हुई, जो मैं लेता रहता हूँ जब फीडबैक के ऐसे भी कैदी हैं कि जिनको एक महीने में 50,000 से भी ज्यादा मिला है काम करने का, तो वो पैसा उनके घर वालों को ट्रांसफर हो जाता है। तो बजाय वो बोझ बनने के, लायबिलिटी बनने के अपने घर के अफराद के ऊपर, वो कन्वर्ट हो रहे हैं कि उनके लिए एसेट बन रहे हैं, कि उल्टा उनकी मदद कर रहे हैं यहाँ बैठ के काम करके। तो उसमें इंशाल्लाह अगले इस साल के मैं समझता हूँ कि एंड तक हमारी जितनी भी जेलें हैं सब के अंदर हमें उस एरिया के मुताबिक या जिसका मार्केट में जिसकी डिमांड है जिस चीज की, उनकी ऐसी इंडस्ट्रियां लगा लेनी चाहिए ताकि हमारे कैदी जो है वो जेल में बैठकर भी रोजगार की तरफ जाएं और अपने घर वालों के लिए एक सहारा बने। मैं खाने के हवाले से भी बड़ा कंसर्न पहले दिन था, जैसे मैं आया तो मैंने पहले जो मीटिंग ली तमाम डिपार्टमेंट, तो मैंने उनसे कहा कि खाने के मैयार को बेहतर से बेहतर होना चाहिए। तो उसके लिए हमने जितना हमारा बजट था खाने का उसको डबल किया और उससे मैयार माशाल्लाह काफी बेहतर हुआ है और मजीद भी हम उसको बेहतर करेंगे। और उसके ऊपर मॉनिटरिंग भी जरूरी है कि मॉनिटरिंग भी हो कि जो पैसा हम दे रहे हैं क्या वो पैसा उसी स्पिरिट के साथ लग रहा है और लोगों को वो चीज मिल रही है। तो ये जो अभी रिचाई सिस्टम हम आज इफ्तिताह कर दिया तो इससे इसमें बड़ी आसानी पैदा होगी। मैं चूंकि खुद भी जेल में जा चुका हूं तो मेरी बड़ी यादें भी हैं जेल के साथ, और जेल का माहौल मैंने देखा है, काफी जेलों का देखा है, एक का भी नहीं देखा। तो मैं ये समझता हूं कि जेल में जो इंसान होता है तो उसकी इस्लाह के लिए बड़ी जबरदस्त जगह है जेल। मैं बताना चाहता हूं, मैं बचपन से जब से मैं नमाज शुरू की तो मैं जो आपकी दुआएं चेंज होती रहती हैं
جب آپ دعا کرتے ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے اسپورٹ بھی کھیلی, انٹرنیشنل لیول پہ نیشنل لیول پہ کھیلی, تو جب آپ ٹورنامنٹ کھیل رہے ہو تو آپ کہتے ہیں اللہ مجھے جتوا دے, میچ جتوا دے. یہ ایکسٹرا آپ کی ٹیمپرری دعائیں ہوتی ہیں جو ایڈ ہوتی رہتی ہیں آپ کے حالات کے مطابق, کچھ پرماننٹ ہوتی ہیں آپ کی. تو میری جو پرماننٹ دعا میں ایک دعا تھی وہ یہ تھی کہ یا اللہ مجھے توفیق عطا فرما. ہمیشہ سے میں دعا کرتا تھا کہ میں نماز پڑھا کروں. تو انسان جو ہے وہ چونکہ انسان خطا کا پتلا ہے, تو میں نماز میں اتنا زیادہ پرٹیکولر نہیں تھا, پابند نہیں تھا. جیل جانے کے بعد ماشاءاللہ مجھے ایک سب سے بڑا فائدہ ہوا یہ ہوا کہ میں نے نماز فل شروع کر دی پابندی کے ساتھ, اور وہ عادت انشاءاللہ میری برقرار ہے ابھی تک. تو اگر میں نے جب میں خان صاحب کو ملا اور باتیں ہوئی تو میں نے کہا خان صاحب وہ چھوڑے, میرے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں وہ گزر گیا ہے. میں ایک بار بتا رہا ہوں کہ شاید میری یہ دعا جو ہے وہ جیل میں قبول ہونی تھی, تو اس لیے مجھے جیل جانا پڑا اور وہ میری دعا قبول ہو گئی ہے ماشاءاللہ. تو ہر چیز کے اندر پازیٹیوٹی ہے, اس پازیٹیوٹی کو آپ نے نکالنا ہے اور اس کے اوپر آپ نے ورک کرنا ہے. اور کسی بھی نیگیٹو انسان کے اندر پازیٹیو کرنے کے لیے ضروری نہیں کہ اس کو وہ بہترین ماحول ملے, ایک برے ماحول سے بھی وہ ایک بہتر ماحول پہ نکال سکتا ہے. تو الحمدللہ ہماری پوری کوشش ہے اس بات کے اوپر کہ ہم اپنے لوگوں کی وہاں پہ پراپر اصلاح کریں, اصلاح کر کے ان کو اپرچونٹی دیں کہ وہاں پہ اپنے لیے وہ روزگار بھی کما سکیں, ان کے فیملیز کے لیے فیسلٹیز دیں تاکہ وہ ان پہ بوجھ نہ بنے بلکہ ان کے ساتھ کم سے کم اخراجات کے ساتھ ان سے ملاقات کر سکیں. ان کے کیسز کے لیے ہمارا فرض بنتا ہے تاکہ فیصلہ جلدی ہو, میرٹ پہ ہو, کہ ہم ان کو اپرچونٹی دیں کہ وہ ادھر اپنے کیسز کو پیروی پراپر ہو جائے. اور اس وجہ سے ہماری وجہ سے, ہماری کوتاہی کی وجہ سے, ہمارے کسی گیپ کی وجہ سے گورنمنٹ کے یہ نہ ہو, تو اس کے لیے آج یہ بہت بڑا اقدام لے لیا گیا ہے انشاءاللہ. وہ فون پہ بھی دکھایا ہے, ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا. میں آپ کو جیل کے اندر اور بھی بتا دوں ایکسپیرینس ہے. تو میں جب وہاں پہ جیل میں تھا, یہاں تو خیر زیادہ تر ملاقات مجھے چھوڑی نہیں یہاں پر, کیونکہ پتہ نہیں کہاں لے جاتے تھے, پتہ بھی نہیں تھا کہ جیل ہوتی تھی, کہ پتہ نہیں کیا ہوتا تھا. لیکن جب میں کراچی سندھ جب گیا تو ادھر جیل میں پراپر میں ایک جیل میں چلا گیا. تو وہاں پر وہ میرے بھائی مجھے ملنے جب آئے تو انہوں نے کہا ملاقات, اور یہ فون والا یہ سسٹم تھا. تو وہ فون پہ جب سامنے نظر بھی آ رہے تھے تو میں نے ہیلو آئی کی. تو 1 منٹ گزرا تو میں نے کہا نماز کا ٹائم ہو رہا ہے میں جا رہا ہوں. انہوں نے کہا یار پہلی دفعہ ملاقات ہو رہی ہے, کوئی گپ لگا لے. میں نے کہا میں کیا گپ لگاؤں گا, میں جیل میں پڑا ہوں, میرے پاس کوئی گپ نہیں ہے. میں نے کہا بس ٹھیک ہے, سب اچھا ہے. دوسرا, اس دوران میں 1-2 دفعہ جب مجھے ٹرانسپورٹ کرتے تھے, اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں, مجبوریاں ہوتی ہیں, اس لیے میں سب کو سمجھاتا ہوں کسی کی ایک چیز کو آپ ایک اینگل سے نہ دیکھیں, مجبوری بھی ہو سکتی ہے. تو بیچ میں 2 دفعہ جب مجھے ٹرانسپورٹیشن کو میری بہت زیادہ رہی ہے, میں تقریباً گھومتا ہی رہا ہوں گاڑیوں میں. تو اچھے لوگوں نے مجھے ایک دفعہ کہا کہ جی آپ فون پہ اگر بات کرتے ہیں تو آپ گھر میں بات کرا دیتے ہیں. تو میں نے کہا میری بات نہ کراؤ. انہیں کیوں؟ میں نے کہا میں کمزور ہو جاؤں گا, تم میری گھر بات کراؤ گے میرے بچوں سے تو شاید میں کمزور ہو جاؤں. میں نے کمزور نہیں ہونا. تو مجھے اپرچونٹی دی گئی اچھے لوگوں کے درمیان میں کہ میں بات کر لوں اپنے گھر میں, لیکن میں نے اس کو اوائڈ کیا. وہ اس لیے کہ میں سمجھتا تھا کہ شاید میں کمزور رہا ہوں سے. تو ہر چیز میں اچھے لوگ بھی ہیں, برے لوگ بھی ہیں. آپ ہمیشہ تصویر کے ایک رخ کو نہ دیکھا کریں, اس کے دوسرے رخ کو بھی دیکھا کریں. اگر آپ کے ساتھ کسی بندے نے کوئی زیادتی کی تو ہو سکتا ہے اس کی مجبوری بھی ہو, اس کے اوپر پریشر ہو, پریشر نہ لے سکا اور آپ سے زیادتی کر لی ہو. تو اس کے اوپر کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے, کسی کے بارے میں رائے قائم کرنے سے پہلے میرا یہ پیغام ہوگا کہ آپ رائے قائم نہ کیا کریں. سوچ سمجھ کے تسلی کے ساتھ کوئی بھی رائے قائم آپ کرتے ہیں, کیونکہ رائے قائم کرنا ایک بہت بڑی بات ہے. تو اس میں ہر اینگل کو آپ دیکھا کریں. میں آخر میں ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جو ایک کام کیا, بہتری کے لیے کام کیا, بہت پہلے ہونا چاہیے تھا, چلو آج ہو گیا. اور ساتھ ساتھ ہمارے جو بزنس کے جو ہمارے ادھر جو ہمارے اسٹاف ہے یہاں پر, اس کا جو الاؤنس ہے وہ 2016 کے بعد سے وہ ہنس رہا ہے میرا فائنانس منسٹر. مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ اب بات آگے چلی گئی ہے. تو اس میں 2016 پہ یہ فیس ہوا تھا, کیونکہ مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے, حالات بہت بڑھ گئے ہیں. تو ہم اس کو جو ہے الاؤنس کو جو ہے 2022 کے اوپر دوبارہ جو ہے ہم اس کو کر رہے ہیں. آپ نے تالی نہیں ماری سر, فائنانس منسٹر نے تالی ہلکی ماری, زور سے مار, دوبارہ آپ مارے نا تو اسے بھی زور سے مروائے. تو الحمدللہ یہاں میں یہ بھی بتا جاؤں آپ کو کہ ہمارے اس گورنمنٹ آنے کے بعد ہمیں فخر ہے اس بات پہ کہ ہم نے اتنا ریونیو انکریز کیا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں بھی کبھی نہیں ہو سکا, اور دنیا کی تاریخ میں بھی جو ملک اوپر گئے ہیں جس کی ہم بات کرتے ہیں سنگاپور ٹائپ کے, جنہوں نے بہت جلدی اپنے آپ کو اٹھایا ہے. تو ہمارے صوبے کی جو پرسنٹیج ہے وہ کل رات کی 49% انکریز ہے ہمارے ریونیو کی, باوجود اس کے کہ ہمارے
جو معاملات ہیں، لا اینڈ آرڈر کے حالات ہیں، ہماری ٹریڈ بہت زیادہ بند ہے لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے، اس کے باوجود بھی انشاءاللہ تو اس لیے میں جب اس طرح کا اعلان کرتا ہوں تو فائنانس ڈپارٹمنٹ کو زیادہ تکلیف نہیں ہوتی، کم ہوتی ہے، کیونکہ پاس انشاءاللہ ہم نے کافی کچھ جمع کیا، اور ہم نے جمع اس لیے کیا ہے کہ عوام کے اوپر ہم لگائیں گے اور اپنی عوام کو انشاءاللہ فیسلٹی دیں گے۔